बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिक व रसूलिक वल मोमिनीन वल मोमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात। ईद उल अज़हा मुबारक। या रब्बी सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिक खैर खल्क़ि कुल्लिहिम वल हबीबुल्लज़ी तुरजु शिफ़ाअत लिकुल्लि हौल मिनल्लाह व अली मुक्तहिमी। पाकिस्तान में आज अल्हम्दुलिल्लाह ईद की नमाज की तौफीक हुई। ये कुर्बानी के जानवर भी अल्हम्दुलिल्लाह कुर्बान किए गए, लोग कर रहे हैं, जारी है। तकबीरें भी पढ़ी गई, पढ़ रहे हैं। हरम मक्के में अयाम तशरीक है। 10, 11, 12 और 13 इसको अयाम तशरीक कहते हैं। इसमें रमी की जाती है। 10 को जो है वहाँ गुज़र चुकी है, जमरा उक़बा की जाती है। 11 और 12 को तीनों जमरात को की जाती है। जो रह जाते हैं तो 13 को भी करते हैं। अयाम तशरीक कुर्बानी के गोश्त को मीना में सुखाया जाता था सूरज के सामने। सूरज की रोशनी जब निकलती है सुबह की तो इसको शुरूक शम्स कहते हैं। और इशराक जो लिखा हुआ होता है वहाँ हरम में घड़ियों में लोगों को मुगालता होता है कि अरबी में इशराक सूरज तुलुए आफ्ताब को जैसे हमारे यहाँ कहते हैं, चंद मिनट 15 मिनट के करीब आसपास 15-20 मिनट उसका वो होता है, मकरू वक़्त होता है। उसके बाद ही इशा की नमाज़ पढ़ी जाए। तो वहाँ अयाम तशरीक हैं। लोग जो है जमरात की रमी करते हुए मबीत फिल मीना में ठहरते हैं। और यहाँ लोग अपने एक दिन की ताख़ीर से, चूँकि हमारे मुफ्ती साहब ने एक दिन बाद का ऐलान किया, बाहर कैफ ये बड़ा नाजुक मसला है। तुर्की और सारे मुल्कों में ऐलान हो चुका था, और अगर अबरआलूद था तो साइंसी मालूमात के ऊपर अगर फैसला कर देते तो सारी उम्मत के साथ इकट्ठा हो जाता। तुर्क भी इकट्ठे होते, खलीज वाले भी इकट्ठे होते। बाहर के ये कज़ा का मामला है। कहते हैं कि जो अदालत फैसला करे उसको मानना पड़ता है, चाहे वो गलत फैसले क्यों न कर बैठे। यहाँ तक लिखा है बुज़ुर्गों ने कि हज की यौम अरफा मसलन उन्होंने एक दिन पहले के ऐलान कर दिया। कज़ाउला ने जो उनकी जो जजमेंट होती है, ये बड़ा नाजुक मसला है। और उस जजमेंट में वो एक दिन पहले उन्होंने वक़ूफ़ अरफा का ऐलान कर दिया और हाजी पहुँचे तो फ़ुक़हा कहते हैं उनका हज सही हो गया, क्योंकि ये कज़ा है। तो हमारे ईद सही होगी, क्योंकि हमारी पाकिस्तान की जो कज़ा की कमेटी बनाई गई है रोयत हिलाल के लिए, उसका फ़ैसला है। और हमें उम्मत को इन चीज़ों में बिला चूँ चिरा मानने का हुक्म है। बाहर के जो खुशनसीब लोगों ने कुर्बानी की, कुर्बानी माली इबादत में सबसे फिर अफजल कुर्बानी ही है। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हज में 63 ऊँट अपने हाथ से नहर किए हैं। ऊँट की कुर्बानी के तरीका को नहर कहते हैं। सूरह कौसर में इसी का जिक्र है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम।
اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ، نماز کے ساتھ ہی نہر کا ذکر ہے۔ تو اونٹوں کی قربانی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اور باقی 100 کے قریب اونٹ انہوں نے حضرت نے کیے تھے، باقی پھر حضرت علی کرم اللہ وجہہ اور ان حضرات سے کرائے گئے۔ تو یہ پسندیدہ عمل ہے۔ تو اونٹ کی قربانی کا طریقہ ایسے دیکھو، اس کو گھٹنے کو باندھ دیتے ہیں اکال سے، یہ جو سروں کے اوپر خلیجی لوگ رکھتے ہیں اسی کو اکال کہتے۔ اس طرح کی آج کل شہری زندگی میں ان چیزوں کو سمجھنا تھوڑا مشکل ہوتا ہے۔ گول رسی ہوتی ہے جو بدو اس وقت یا ہمارے دیہاتی اونٹوں کو ایک جگہ کھڑے رہنے کے لیے ان کے پاؤں کو موڑ کے اس کے گھٹنے کے اوپر وہ رسی ڈال دیتے تھے، تو وہ سیدھا نہیں کر سکتا تھا، 3 ٹانگوں پہ کھڑا رہتا تھا یہ۔ تو اس نے اس کو وکال کہتے ہیں۔ باہر کیفی یہ بڑا پیچیدہ مسئلہ ہے کہ پگڑی اتر کے وکال تک کیسے پہنچی اور کتنی سازشوں کا ہم شکار ہوتے رہے۔ جو چیز تخلیقی طور پہ ہوتی ہے تو اس کا اثر بھی وہ رہتا ہے، دائمی رہتا ہے، لابدی ہوتا ہے۔ تو وہی رسی جہاں بھی ڈالی جائے گی تو وہ بندھا رہے گا، سروں پہ ڈالی جائے گی تو یہ خدشہ ہے کہ دماغ بندھے رہیں گے، کھلے ہوئے نہیں سوچ سکیں گے۔ الامامۃ تیجان المسلمین آیا ہے کہ اور اصحاب الامائم پگڑیوں والے حضرات تھے، سازشوں سے ہمارے سروں سے پگڑی ہٹائی گئی اور اس قسم کی چیزیں پہنائی گئیں۔ باہر کے نہر کا وہ میں ذکر کر رہا تھا کہ اونٹ کے گھٹنے کو ایسے ٹیڑھا کر کے وہ کھڑا کیا جاتا ہے، اور جو گردن کے نیچے والا حصہ ہوتا ہے، سر تو اس کے اوپر ہوتے جہاں تک آدمی کی رسائی ہوتی ہے، پہلا کٹ اس میں نیچے کو دیتے ہیں، پھر بیچ والے حصے میں پھر اوپر گردن کو، تو یہ 3 کٹ دیے جاتے ہیں، اور پھر اونٹ وہ خود زمین پہ آ گرتا ہے۔ تو یہ نہر کا طریقہ ہوتا ہے جو دیگر جانوروں سے مختلف ہوتے ہیں۔ تو اس کا حکم ہے اور نماز کے ساتھ ہی ذکر کیے ہیں۔ تو اس لیے فقہ نے لکھا ہے کہ مالی عبادات میں افضل جو ہے وہ قربانی کی ہیں۔ تو الحمدللہ، اور پھر یہ ایام تشریق میں اس زمانے سے گوشت کو محفوظ کیا جاتا تھا جو سال بھر تک استعمال ہوتا ہے۔ اب بھی ہمارے چین اور برما اور یہ فارس کے جو ملک ہے مسلمان اس کو جو پریزرو کرتے ہیں، سوکھا ہوا گوشت جس کو کہتے ہیں، اور اب تو پریزرو کرنے کے بہت سے طریقے، تو وہاں سے تحفے کے طور پہ ہمارے پاس مکہ لاتے رہے اور ہم استعمال کرتے رہے۔ تو یہ ایام تشریق ان گوشت کو ان دنوں میں گرمی میں دھوپ میں سکھانے کا جو عمل ہے اس کو تشریق کہتے تھے، تو اس وجہ سے اس کا نام ایام تشریق پڑ گیا۔ ان دنوں میں عمرہ کرنا ممنوع ہے، روزہ رکھنا بھی، یہ اکل و شرب کے دن ہیں کہ خود بھی کھائے دوسروں کو بھی کھلائے۔ ایک جگہ آتے حج کیا ہے، حج و عج و سج، کہ خون بہانا یہی قربانی کا، سمجھ آگے نہیں۔ دوسری جگہ ہے کہ سلام کرنا اور کھانا کھلانا۔ تو یہ ساری چیزیں چونکہ قربانی کے ساتھ اور ایام تشریق کے ساتھ جڑی ہوئی تھیں، اور یہاں ہمارے یہاں قربانی کے بھی ہیں، تو خود بھی کھائیں گوشت، سارا بھی کھا سکتے ہیں، اس کے 3 حصے بھی کر سکتے ہیں، تقسیم بھی کر سکتے ہیں،
کل عام وانتم بخیر وعید السعید وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.